بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله كما يليق بجلاله، الحمد لله كما يليق بشانه. ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں ایچ ایم آصف آفیشیل یوٹیوب چینل. ہم آپ کو اپنے یوٹیوب چینل پر خوش آمدید کہتے ہیں. ناظرین، آج میں آپ کے سامنے ذکر کروں گا وہ حدیث مبارکہ کہ جس کے اوپر عیسائیوں کی طرف سے طنز کیا گیا، اور پھر شیخ اسرار راشد جو کہ برطانیہ میں مبلغ اسلام ہیں، انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اس فرمان کو سچ ثابت کرنے کے لیے زہر پیا، لیکن وہ زہر شیخ اسرار کے اوپر اثر نہ کر سکا. وہ حدیث مبارکہ کیا ہے؟ بخاری شریف جو کہ احادیث کی معتبر ترین کتاب ہے، اس کے اندر یہ حدیث مبارکہ مشہور ہے. سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث مبارکہ کے راوی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص صبح 7 اجوا کھجورے کھا لے گا تو سارا دن اس شخص کے اوپر نہ زہر اثر کرے گا اور نہ کوئی جادو اس شخص کے اوپر اثر کرے گا. یہ حدیث مبارکہ ہے جس کی وجہ سے عیسائی پادریوں نے شیخ اسرار راشد مبلغ اسلام کے اوپر طنز کیا تھا، اور یہ کہا تھا کہ اگر آپ اپنے نبی کی اس بات کے اوپر اتنا کامل مکمل ایمان رکھتے ہیں تو آپ اجوا کھجورے کھانے کے بعد یہ زہر کی بوتل پیئے اور پھر دنیا کو بتلائیں کہ ہاں ہمارے نبی کا فرمان سچا ہے. مبلغ اسلام شیخ اسرار راشد، انہوں نے اللہ نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اس فرمان مقدس کی لاج رکھتے ہوئے زہر کی بوتل پی، اور پھر ساری دنیا نے دیکھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان سچ ثابت ہوا، اور عیسائی پادریوں کی اپنے منہ دکھانا پڑی. حال میں بیٹھے سینکڑوں لوگوں نے نعرہ تکبیر کی صدائیں بلند کی اور دین اسلام سے اپنے آپ کو منور کیا. اللہ رب العالمین کی ذات سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں بھی آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے فرامین کے اوپر اسی طرح دل و جان کے ساتھ ایمان لانے کی اور زندگی میں اپنانے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین یا رب العالمین.